آپ تمام دوست خیریت ہوں گے، بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج کی ویڈیو بھی عید سے ریلیٹڈ ہے، جسے آپ نے ایک نہیں دو دن تین چار دن نہیں کرنا، بلکہ ایک دفعہ 30 منٹ کر کے آپ نے ایک ہفتے بعد تک اس کا ریزلٹ جو ہے وہ حاصل کر لینا، اور دوبارہ آپ اس کو 10 دن بعد دہرائیں گے۔ اس سے پہلے آپ کو دہرانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جلدی سے آتے ہیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے، کس طرح سے کرنا ہے۔ آپ کو ہاتھ کورے کرنے کا ہم نسخہ بتا رہے ہیں، جو کہ بہت ہی آسان، آزمتا اور زبردست قسم کا ہے، جس سے آپ کو فوری ریزلٹ ملے گا۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹماٹر کو میں دو حصوں میں کاٹ لوں گی، اتنا سا پیس لیں گے، کیونکہ ہم نے صرف جو ہے وہ اس کی مدد سے اپنے ہاتھ پہ جو ہے رب کرنا ہے اس کا۔ ٹھیک ہو گیا، یہ میرے پاس پسی ہوئی چینی ہے۔ اب سمپلی میں چینی کو اس ٹماٹر کے اوپر لگاؤں گی اور اس کی مدد سے اپنے ہاتھ پہ اچھی طرح سے اسکربنگ کروں گی۔ ٹھیک ہو گیا، اب یہاں پہ ٹائم نوٹ کریں، میں صرف آپ کو کر کے دکھا رہی ہوں جلدی میں، میں بس آپ کو ایک میتھڈ، ایک طریقہ بتا رہی ہوں، آپ نے اتنے ٹائم تک اس کو کرتے رہنا جتنا میں بتاؤں گی۔ ٹھیک ہو گیا، آپ نے اسے 5 منٹ لازمی کرنا ہے، ہاتھ آپ نے ہلکا رکھنا ہے، 5 منٹ تک اچھی طرح سے اسکربنگ کریں، اور آپ اسے اپنے نکلز پر، مطلب انگلیوں کے جو جوڑ ہیں، بازو پہ، ہاتھوں پہ، پاؤں پہ اپلائی کر سکتے ہیں، چہرے پر نہیں کریں گے۔ چہرے کے لیے بالکل نہیں ہے، یہ ہاتھوں پاؤں کے لیے ہے، بازوؤں کے لیے۔ ٹھیک ہو گیا، بہت اچھی طرح سے آپ نے اسکربنگ کرنی ہے۔ اگر ان کیس دیکھیں آپ نے رائٹ ہینڈ پہ بھی کرنی ہے، اور سیم ٹائم میں آپ نہیں کر سکتے، ویسے تو آپ ون بائی ون کر سکتے ہیں، ایک دفعہ لیفٹ ہینڈ پہ کر لیں پھر رائٹ پہ، تو اگر آپ ایسا نہیں کرنا چاہتے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ٹماٹر کو گرائنڈ کر کے اس کا پیسٹ بنا لیں۔ اس پیسٹ میں آپ پسی ہوئی چینی جو ہے وہ تھوڑا سا پیسٹ ملائیں تاکہ وہ پتلا نہ ہو جائے، اس کے اندر تھوڑی سی پسی ہوئی چینی ملائیں اور اسے اپنے ہاتھوں پہ اپلائی کریں، اور دونوں ہاتھوں کی مدد سے آپ اسکربنگ کریں۔ ٹھیک ہو گیا، آپ نے 5 منٹ کرنی ہے، یہاں میں 1.5 منٹ کر پاؤں گی، وہ مشکل، تاکہ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے۔ ٹھیک ہو گیا، اس کے بعد آپ نے اس کو صاف کر دینا، اور پھر نیکسٹ پروسیس آپ کو بتائیں گے کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ اچھی طرح سے اپنی انگلیوں کے جوڑوں پہ بھی اس کو اپلائی کریں، آپ اس کا فوری ریزلٹ دیکھیں گے۔ یعنی کہ جیسے عید آ رہی ہے نا، تو آپ اسے عید سے 1 دن پہلے دہرا لیجیے، 2 دن پہلے دہرا لیجیے، تو الحمدللہ آپ کے 7 سے 10 دن بہت اچھے گزریں گے۔ آپ کے ہاتھ پاؤں اور بازو بہت نیٹ آپ کو نظر آئیں گے، بہت زیادہ نیٹ اور سافٹ بھی ہو جائیں گے۔ تو مجھے یہی ریکویسٹ تھی کہ فوری ریزلٹ کا میم کچھ بتائیں، ڈیلی ڈیلی لگانے والا بھی جھنجھٹ نہیں، ایک دفعہ کر لیں گے تو 7 سے 10 دن آپ کا ریزلٹ جو ہے وہ برقرار رہے گا، اور مہینے میں آپ سے 2 سے 3 دفعہ دہرا سکتے ہیں، بس اس سے زیادہ نہیں۔ 10 دن بعد دہرا لیں یا آپ اسے 15 دن بعد دہرا لیں۔ ٹھیک ہو گیا جی، اس کو صاف کر لیں۔ ویڈیو زیادہ نہ لمبی ہونے کی وجہ سے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ میں اس کو جلدی جلدی کرنے کی کوشش کر رہی ہوں، صرف یہ کہ آپ کو لائیو ویڈیو سے زیادہ سمجھ آ جائے۔ آپ دیکھ رہے ہیں اسکربنگ سے کافی، مطلب ریزلٹ آیا ہے، لیکن آپ کو زیادہ ریزلٹ شو نہیں ہوگا جب تک ہم اس کو کمپلیٹ نہیں کر لیں گے۔ ٹھیک ہو گیا، اب ہم تیار کرنے لگے ہیں پیسٹ، جسے ہم نے اس کے بعد اپلائی کرنا ہے۔ اسکربنگ سے یہ ہوگا جو ڈسٹ مٹی وغیرہ وہ نکل جائے گی، ڈیڈ سیلس نکل جائیں گے اس کے بعد، تاکہ ہمیں ریزلٹ ڈبل مل جائے۔ 1 چمچ میرے پاس اوپٹن ہے، اب یہاں پہ نوٹ کر لیں، میرے پاس یہ بنا ہوا اوپٹن ہے جس میں سندل ہے، زعفران ہے، ہلدی ہے، چاول کا آٹا ہے، بیسن ہے، سب ہے۔ ٹھیک ہو گیا، آپ یہ نہ لیں، آپ بیسن لے لیں، یہ ہائیڈروجن ہے، اور اس کو آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے 1 ٹی اسپون یا 1.5 ٹی اسپون جو ہے وہ اس میں شامل کرنا ہے، 1 چمچ پیسٹ بنانے کے لیے۔ اب آگے چل کے آپ کو بتاتے ہیں کہ اگر آپ نے زیادہ بنانا ہے تو آپ اس کو بہت زیادہ استعمال نہیں کریں گے، پھر آپ نے کیا کرنا ہے وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ میں چونکہ صرف 1 چمچ بنا رہی ہوں تو مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہے، کیونکہ ہاتھوں کی اسکن اور چہرے کی اسکن میں بہت فرق ہوتا ہے، تو چہرے پر اسے اپلائی نہیں کرنا، بالکل اپلائی نہیں کرنا، چاہے آپ کی اسکن بالکل فٹ بھی ہے، چہرے پر کرنا بھی ہے تو آپ کو بتا دیتے ہیں۔ اس کے بعد یہ روغن زیتون ہے، اس کا تقریباً 8-10 ڈراپس آپ نے اس میں جو ہے وہ شامل کرنا ہے، تاکہ اسکن ڈرائی نہیں ہو آپ کی، ایک دم سے سافٹ اور نرم ملائم رہے۔ ٹھیک ہو گیا، تھوڑا سا اس میں زیتون کا تیل میں نے ملا دیا، اب سمپلی اس کو اچھی طرح سے مکس کریں گے، بس 3 انگریڈینٹس ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے اس میں۔ اچھا، میں بتا رہی تھی کہ اگر آپ کے پاس جو ہے وہ اوپن بازار کا نہیں ہے تو آپ بیسن لے لیں، بیسن نہیں آپ میدا لے لیں، میدا نہیں آپ چاول کا آٹا لے لیں، آپ سمپل آٹا بھی لے سکتے ہیں۔ مقصد ہمارا صرف یہ ہے کہ ہم ہائیڈروجن کو کس طرح سے اپلائی کریں، اس کی پک ہم ڈائریکٹ نہیں کریں۔ اب یہ مکسچر جو ہے وہ تیار کیا میں نے، اس کو میں پیسٹ کو اپنے ہاتھ پہ اپلائی کروں گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ مجھے آپ لوگ کی یہی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو بہت زیادہ لمبی میں ہم نہ بنایا کریں، تو بہت سارے دوستوں کی جہاں یہ ریکویسٹ ہے، تو کافی دوست ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ویڈیو آپ زیادہ لمبی بنایا کریں۔ خیر، یہ بات کا مسئلہ ہے، اسے آپ نے اپنے ہاتھ پہ اپلائی کرنا ہے۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے کتنا گاڑا اس کو رکھا ہے، بہت زیادہ پتلا بھی نہیں کرنا ہم نے، تو اس کے بعد اچھی طرح سے اسے آپ اپلائی کر لیجیے اپنے ہاتھ پہ، بازوؤں پہ اور پاؤں پہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اب ہم اس کے ڈرائی ہونے کا انتظار کریں گے۔ ٹھیک ہو گیا، بس اتنا سا کام ہے، اس کے بعد کا پروسیس آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ اچھا جی، اس کو ڈرائی ہونے کے لیے 20 سے 25 منٹ لگیں گے۔ 20 سے 25 منٹ کے بعد جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کافی ڈرائی ہو چکا ہے،
یا ہاتھ کی مدد سے ریموو کرنا مشکل ہے، آپ اس سے تھوڑا 5 منٹ اگر پہلے کریں تو اس کو ریموو کرنے میں آسانی رہے گی۔ ہلکے ہاتھ سے اس کو آپ اتار دیجئے، آپ ایسے نہیں اتارنا چاہتے، آپ ڈائریکٹ اس کو واش کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں نئے دوستوں سے ریکویسٹ کرتی چلوں کہ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس سے پہلے آپ اس کو لائک کرنا بھول جائیں، پلیز اس کو لائک کریے اور اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریے گا، کیونکہ عید آ رہی ہے تو گرلز کو زیادہ جلدی فوری رزلٹ کی ضرورت ہے، کیونکہ پیچھے دن بہت کم ہے۔ تو میں نے 3 سے 4 ٹپس ابھی عید کے متعلق جو ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہیں، جس سے صرف ایک دو دفعہ آپ نے اپلائی کرنا اور اس کا رزلٹ آپ کو مل جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ لازمی۔ یہاں تک متعلق تھا، اس سے پہلے اپنے ہاتھوں پاؤں کو بھی آپ صاف ستھرا کر لیجیے اور آپ اس کا فوری رزلٹ دیکھیں گے۔ یہ میرے پاس نارمل ٹینکی کا پانی ہے، ٹھیک ہو گیا، سادہ پانی جو ہے اس کی مدد سے کچھ بھی نہیں کیا میں نے، بس اپنے ہاتھ کو جو ہے وہ واش کر دیا۔ آپ کے سامنے اس لیے کیا ہے کیونکہ مجھے ابھی تک یاد ہے کہ کافی مہینے پہلے مجھے ایک ویڈیو پہ کسی نے کمنٹس میں کہا تھا کہ آپ ویسے ہی آپ لوگ جو ہے وہ صاف کر کے دکھا دیتے ہیں تو کچھ لگا بھی لیتے ہیں جب آپ واش کر کے آتے ہیں، تو یہ میں تب سے جو ہے وہ پانی سے واش کرتی ہوں آپ کے سامنے۔ اور موسٹلی آپ نے دیکھا ہوگا ویڈیوز میں اپنے ویٹ ہینڈ جو مطلب گیلے ہاتھ ہے ویسے ہی دکھا دیتی ہوں تاکہ آپ کو یہ نہ لگے کہ میں نے کچھ لگایا۔ تو یہ آپ کے سامنے میں نے واش کر لیا، ٹھیک ہو گیا جی۔ ایک ہی دفعہ کے اس کے استعمال سے الگ میں نے اسکربنگ صرف 1 منٹ کی، اگر آپ 5 منٹ کی کریں گے اور اس پیسٹ کو آپ 30 منٹ کے لیے لگا کے رکھیں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ گارنٹی سے آپ کے ہاتھ چمک جائیں گے، کیونکہ ہاتھوں کی اسکن سب کی ٹھیک ہوتی ہے، اس پہ کوئی ٹینشن کی بات نہیں، ان کے الرجی کوئی نہیں ہو، تو اس کو ہر طرح کی اسکن والی استعمال کر سکتے ہیں۔ بات چہرے کی ہوتی ہے اور اسے چہرے پہ آپ نے اپلائی نہیں کرنا، میں بھی کل اس کو کر بھی چکی اور ایک دفعہ میں نے آپ کے سامنے اس کو کر لیا، ریزلٹ آپ کے سامنے ہے۔ اگر آپ غور کر کے دیکھیں تو ویڈیو کے پیچھے جا کے بھی دیکھ لیجیے جہاں میں اس کو تیار کر رہی تھی یا جہاں پہ میں اسکربنگ کر رہی تھی، ٹھیک ہو گیا، جو آپ لوگ کو ریزلٹ نظر آ گیا ہوگا ویڈیو میں۔ تو ایک ہی دفعہ آپ نے اس کو اپلائی کرنا ہے، 7 سے 10 دن کے لیے آپ کا ریزلٹ بہت شاندار رہے گا، مطلب کہ یہ اسپیشلسٹ کے لیے جو کہ ریکویسٹ پہ بنائی گئی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی اور مجھے ویڈیو کے متعلق فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا، مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ ہمیشہ کی طرح اپنی صحت، خوبصورتی، اپنے والدین کا ڈھیر سارا خیال رکھیے، خوش رہیے، آباد رہیے اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھتے رہیے سبا جی ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس۔ لیکن مجھے اللہ حافظ بولنے سے پہلے یہ یاد آ گیا ہے کہ آج کی ویڈیو میں میں نے کوئی لیسن نہیں دیا، تو چلیے اچھا ہو گیا مجھے یاد آ گیا، ورنہ میرے فرینڈس جو ہیں انہوں نے کمنٹس بہت زیادہ کرنے تھے کہ آج کا لیسن کہاں گیا، تو تھینک گاڈ مجھے یاد آ گیا۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو جو چھوٹا سا لیسن دینا چاہ رہے ہیں اس میں صرف یہ کہیں گے کہ جب انسان اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرنا چھوڑ دیتا ہے تو اس کا رزق روک دیا جاتا ہے۔ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑا سبق ہے۔ ہوتا ہے نا کبھی ہم لوگ بھی مطلب اپنے متعلق دعا کرتے ہیں، دوستوں کے متعلق، رشتے داروں کے متعلق دعا کرتے ہیں، لیکن جب تک ہم اپنے پیرنٹس کے لیے دعا نہیں کرتے ہیں تب تک اللہ بھی ہم سے جو ہے وہ راضی نہیں ہوتا۔ لیکن اس بات پہ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ اللہ ہم سے ناراض ہو جاتا ہے، اگر اس پہ میں اس کو ایکسپلین کرنا چاہوں، اس پہ وضاحت کرنا چاہوں تو میرا خیال ہے کہ کم از کم میں 1 گھنٹہ اس پہ بول سکتی ہوں، لیکن ہمارا ٹاپک سے ہٹ جائیں گے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ چلیے اچھا ہو گیا مجھے یاد آ گیا، ایک اور میسج آپ لوگوں کے ساتھ میں نے شیئر کرنا تھا، بلکہ آپ لوگوں سے مشورہ چاہیے تھا مجھے، مشورہ مجھے آپ لوگوں سے یہ کہنا تھا کہ میں ایک اور چینل بنانا چاہتی ہوں اور اس چینل کو میں سٹوریز پہ بنانا چاہتی ہوں، کیونکہ پرسنلی مجھے سٹوریز، ناولز، اچھی بکس جو ہیں وہ پڑھنے کا بہت زیادہ شوق ہے۔ تو میں آپ لوگوں سے یہ مشورہ کرنا چاہتی ہوں کہ اگر میں اس ٹاپک پہ چینل بناؤں کہ جس میں آپ لوگوں کو اپنی پسندیدہ سٹوریز، ناولز، ہر قسم کی اسلامک بکس یا ہسٹری سے ریلیٹڈ ویڈیوز اپلوڈ کی جائے تاکہ آپ لوگ کی نالج میں بھی اضافہ ہو۔ تو سم ٹائم ہوتا ہے کہ ہم اپنی روٹین لائف سے اتنے ڈسٹرب ہوئے ہوتے ہیں، ہم کچھ انٹرٹینمنٹ چاہ رہے ہوتے ہیں، تو اس کے لیے ہم آنکھیں لگا کے بکس بھی نہیں اتنی زیادہ پڑھ سکتے، ہم موبائل کا بھی بہت زیادہ یوز نہیں کر سکتے، بٹ ہم سن سکتے ہیں۔ آپ کو اسکرین پہ بھی نظر نہیں لگانا پڑے گی، پڑھنا نہیں پڑے گا، کیونکہ اس کے لیے میں حاضر ہوں آپ کو پڑھ کے سنانے کے لیے۔ امید کرتی ہوں کہ میرا یہ چینل کے ساتھ ساتھ شوق بھی ہے اور میں چاہتی بھی ہوں کہ میں آپ لوگوں کو اچھی باتوں کے ساتھ ساتھ ہسٹری، اسلامک ٹاپک پہ بکس جو ہیں، ناولس جو ہیں آپ کے پسندیدہ جس کی آپ لوگ فرمائش کریں گے، وہ آپ لوگوں کو میں سناؤں، ویڈیو بنا کے آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں۔ اگر آپ لوگوں کو یہ اچھا لگے جس میں میرا شوق کیا تو پلیز مجھے آج کی ویڈیو کے بعد میں کمنٹس لازمی کرے گا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ میرے شوق کا بھی خیال رکھیں گے اور اپنے شوق کا خیال بھی رکھیں گے، تو آپ لوگ مجھے بتائیے تاکہ میں جلد از جلد اس چینل کو کریٹ کروں اور پھر ہم اس پہ بھی ورک کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے لیے۔ امید کرتی ہوں ہم بہت زیادہ انجوائے کریں گے اس کی ویڈیوز کو۔ تو چلیے جی، بہت ساری باتیں ہو گئی ہیں، ویڈیو کے متعلق بھی فیڈ بیک دیجیے گا اور یہ جو مشورہ میں نے اپنے دوستوں سے کیا ہے، امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ اس پہ غور کے ساتھ ساتھ مجھے بتائیں گے بھی، تاکہ میں سمجھ سکوں کہ آپ لوگ کیا چاہتے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت۔
کے لیسن بھی ہو گیا, ویڈیو بھی ہو گئی, اور ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ پلیز لازمی شیئر کریے گا, کیونکہ ایک لوکیشن میں بہت زیادہ گورے ہونے والے جو دوست احباب ہیں وہ اس نسخے کو اپلائی کریں, اور ایک ہی دفعہ کرنے سے اس رزلٹ میں اس کے بعد آپ اس کو اور رزلٹ کو بڑھانا چاہتے ہیں تو آپ کوئی بھی نائٹ کریم استعمال کر سکتے ہیں. کوئی بھی چہرے کے لیے تو ہمیں ٹینشن رہتی ہے نا کہ اس کی اسکن خراب نہیں ہو جائے گی, اچھی ہے کہ نہیں ہے. ویسے ہم دیکھیں پاکستان میں آپ دیکھتے ہوں گے کہ نائٹ کریمز اس وقت جو ہے وہ ٹاپ آف دا لسٹ ہے, جس کو بھی دیکھے نا وہ برانڈ نہیں بھی چیک کرے گا, کمپنی بھی نہیں چیک کرے گا, بس نائٹ کریم ہے تو چل رہی ہے. اور آج کل یہ کافی حد تک ضرورت بن گئی, ہم اس کو نہ بھی استعمال کریں, جو ریمیڈیز کو استعمال کرتے ہیں, نیچرل ریمیڈیز استعمال کرتے ہیں, ان کو بھی نہیں چلیں گے. ٹاپک سے ہم پھر ہٹ گئے تو بات یہ ہو رہی تھی کہ آپ کوئی بھی نائٹ کریم استعمال کرتے ہیں نا, اگر نائٹ کریم نہیں بھی کرتے آپ کے پاس ترن لگی بھی ہے, اگر کوئی لوشن بھی اوائڈ کریں, آپ ڈیلی رات کو اپنے بازوؤں پہ, ہاتھوں پہ اور پاؤں پہ لگا لیجیے اس نسخے کو اپلائی کرنے کے بعد, کیونکہ اس سے ڈسٹ مٹی نکل جائے گی, ڈیڈ سیلز نکل جائیں گے, تو اس کے بعد ہم اسکن پہ کچھ بھی ہلکا سا اپلائی کریں گے نا تو ہمیں بہت جلد ریزلٹ ملے گا. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے, اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ